बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पिछले कुछ अरसे से हानिया खान नामी एक खातून जो अपने आप को मुबैना तौर पर डॉक्टर आमिर लियाकत की तीसरी बीवी गर्दानती है और मुख्तलिफ यूट्यूब चैनल्स पर बैठकर और मुख्तलिफ फेसबुक लाइव सेशंस में और मुख्तलिफ इंस्टाग्राम लाइव सेशंस में ऑडियो नोट्स और उसके अलावा कुछ कागजात या मेडिकल रिपोर्ट्स दिखाकर ये दावा करती है कि आमिर लियाकत ने उससे तीसरी शादी की हुई थी। ये मामला जो है, इसके पीछे बहुत सारी चीज़ें हैं, ज़ाहिरी बात है, और इसमें यह भी है कि वो इल्ज़ाम दर इल्ज़ाम लगाती जाती है और डॉक्टर आमिर लियाकत उन इल्ज़ामात के जवाब में 2-3 बयानात जो है उनके इस मामले में सामने आ चुके हैं। वो खातून कराची भी जाती है, वो खातून वहाँ पर रहती भी है, वो खातून वहाँ जाकर गुलगपाड़ा भी करती है, वो खातून वहाँ जाकर ये भी दावा करती है कि जी मैं वहाँ पर एक पुलिस स्टेशन भी गई हूँ और भी बहुत सारी बातें। और उसके बाद वो फिर मुख्तलिफ सोशल मीडिया जो है चैनल्स के ऊपर बैठ कर जो है वो वही बातें बार बार दोहराती है जो अक्सर व बेशतर वो आपको करती हुई नज़र आती है। मैंने भी इंटरव्यू किया था उसका, और उस इंटरव्यू में मैंने उससे वो सवालात किए थे जो उससे किए जाने चाहिए थे, लेकिन उसके पास बावकौल उसके कोई सबूत मौजूद नहीं है। ना तो उसके पास किसी निकाह का सबूत है, ना तो उसके पास बच्चे का वो दावा करती है कि मेरा बच्चा जो है वो मिस कैरेज हुआ है या डॉक्टर आमिर लियाकत के ड्राइवर ने मारा है, लेकिन उसके पास एक रिपोर्ट एक कागज़ की शक्ल में ज़रूर मौजूद है जिस पर वो कहती है कि उसका DNA करवाया जाए। बहरहाल डॉक्टर आमिर लियाकत ने अब बाकायदा तौर पर ऐलान किया और एक आगे स्टेप लिया है। वो स्टेप क्या है आज की इस वीडियो में आपको बताऊँगा, और साथ साथ हानिया को उसने कहा है कि मैं तुम्हें नहीं तुम्हारे ख़ानदान को भी नहीं छोड़ूंगा। साथ उन्होंने ये भी कहा है कि मुझे पता है कि तुम्हें शह देने वाले कौन हैं, उन शह देने वालों की भी अब खैर नहीं है, वो भी अपनी खैर मनाएं। डॉक्टर आमिर लियाकत क्या कहते हैं? डॉक्टर आमिर लियाकत कहते हैं कि मिसल मशहूर है कि शेर कुत्तों और खंजीरों का शिकार नहीं करते। वो कहते हैं कि वो छत पर एक गमले को सजदा करती है, कहती है कि अभी बारिश होने वाली है मगर नहीं होती, कहती है कि मेरा गमला मेरा काबा है, कहती है यही मेरी मेडिकल रिपोर्ट है। हालांकि मेडिकल तो हुआ भी नहीं और अदालत अब मेडिकल टेस्ट कराने के लिए बेताब है। कहती है मुझे अदाकार सलमान खान ने फ़ोन किया, सलमान खान का पूरा ख़ानदान इस खुले झूठ पर चुप गया है। यह आमिर लियाकत कहते हैं। फिर वो कहते हैं, ये हानिया अपनी वीडियोज़ में कहती है, फिर वो कहते हैं कि बेसरोपा इल्ज़ामात, हद कज़फ़ और पाकिस्तान की कौमी असम्बली के एक रुकन को किसी की पुश्त पनाही पर बदनाम करने के मुकदमात कर दिए हैं। आमिर लियाकत साहब कहते हैं कि जी FIR 295C के तहत भी, जिसमें आपने अपने आप को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौबा नौज़ुबिल्लाह मुअज़्ज़ला बेटी कहा है, उसके ख़िलाफ़ उसके तहत कार्रवाई और मुझे काफिर और ज़ानी कहने पर भी एक अलग FIR दर्ज हानिया के ख़िलाफ़ डॉक्टर आमिर लियाकत ने करवा दी है। वो कहता है कि क्योंकि वली के बग़ैर कोई निकाह नहीं होता और बकौल तुम्हारे वली के तुम्हारे बच्चों को ख़ुद मैंने अपने हाथों से मारा है, इसलिए ये दरख्वास्त मैंने अदालत में एक अलग मुकदमे के तौर पर भी जमा करवाई है। साथ ही साथ जो कराची में तुमने ड्रामा किया है, उस ड्रामे के हवाले से भी मैंने सारा जो है, और जो तुमने कहा कि मैं तुम्हारे 2 तस्वराती बच्चों का बाप हूँ और बकौल तुम्हारे तुम सिटी कोर्ट भी गई थी, वो 1 साल मेरे साथ भी रही थी, और बाकी जो जितना तुमने किया है, और तुमने ये भी कहा कि जी बलोच कॉलोनी थाने में जो है वो रिश्वत ली गई, तुमने ये कहा कि तुम्हें थप्पड़ मारकर कराची से बाहर निकालने की गलीज़ सोच, और साथ साथ तुम्हारे बाप ने एक यूट्यूब चैनल को इंटरव्यू दिया, उसमें भी झूठा इंटरव्यू। उस समय वो किस वक्त मेरे पास आया तुम्हारा बाप, जिसमें उस इंटरव्यू में उसके बाप ने दावा किया है आमिर लियाकत के बाप, और CCTV फुटेज और मुझसे बातें दब कर की या खुफिया रिकॉर्डिंग थी, इसके सबूत और मौला अली की शान में गुस्ताखियों समेत तुम्हें और तुम्हारे पुश्त पनाहों की गिरफ्त को फौरी गिरफ़्तार करके अदालत आलिया में पेश करने की FIR दर्ज करवा दी है। कोर्ट नोटिस तुम्हें मिल जाएगा और अब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। मैंने बहुत बर्दाश्त किया, बहुत नागवार बातें झेली, अपनों का साथ छोड़ना सहा। ये वो डॉक्टर मेरे ख्याल से तूबा के हवाले से कह रहे हैं। अब मज़ीद सहा नहीं जाता, तुम भी जानती हो और मैं भी कि तुमसे निकाह या ताल्लुकात बदतरीन कीचड़ जैसे कज़ब के सिवा और कुछ नहीं।
ماں سوائے اس کے کہ میں تمہارے والد اور والدہ کے اصرار پر تمہارے گھر آیا تھا، ایک فین کی حیثیت سے میں نے تمہارے ساتھ تصویر بنوائی تھی، لیکن تم نے میری عزت، میری مدد اور غریبوں کے لیے میرے احساس کو روند ڈالا، میری سیاسی جماعت کے چیئرمین میرے وزیر اعظم کو عمرے کی ادائیگی پر گالیاں دیں، اپنے آپ کو معاذ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی معاذ اللہ توبہ نعوذ باللہ کہا، اور میں نے کہا تھا، لکھا تھا، متنبہ کیا تھا، بار بار کہا تھا کہ باز آ جاؤ، بس کر دو، یہ ویڈیو اور بدنام کرنے کا کھیل بند کرو، بہت لوگ آئے اس دھندے میں اور گندے ہو کر چلے گئے، مجھے میرے پروردگار اور حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ میری نعتوں کے صدقے مجدار سے نکالا ہے، بد ذات، جھوٹی، مکارہ، یاد رکھنا میں تمہیں اور تمہارے پورے خاندان کو اب قانوناً نہیں چھوڑوں گا، تم نے میری خاموشی، صبر اور شرافت کو میری مجبوری سمجھ لیا تھا، تم عامر لیاقت حسین کو نہیں جانتی ہو، میں ہمیشہ اپنا مذاق اڑائے جانے یا بے تک الزامات پر معاملات کو نظر انداز کرتا آیا ہوں، لیکن تم نے اور تمہارے پیچھے کھڑے افراد نے غلاظت اور گندگی اچھالنے میں کوئی حد نہیں چھوڑی، قسم رب العزت کی اب تمہیں انجام تک پہنچتے دیکھنا چاہتا ہوں، والسلام عامر لیاقت حسین۔ عامر لیاقت حسین صاحب نے بمطابق یہ جو انہوں نے تحریر کیا ہے اس کے مطابق انہوں نے FIRs کروا دیے ہیں ہانیہ کے خلاف۔ ہانیہ جو ہے وہ اسلام آباد بیسڈ ہے، اسلام آباد میں رہتی ہے، میری بھی ملاقات ہوئی ہے، میں نے اس کا انٹرویو بھی کیا ہے، وہ جو ہے دعوے کرتی ہے، پریس کلب میں اس نے پریس کانفرنس بھی کی ہے، وہ مختلف یوٹیوب چینلز کو انٹرویو دینے میں جو ہے خوشی محسوس کرتی ہے، فیس بک سیشنز لائیو کرنے میں خوشی محسوس کرتی ہے، انسٹاگرام پہ آتی ہے اور بارہا یہ دعویٰ کرتی ہے۔ یہ اچھا ہوا ہے کہ ڈاکٹر عامر لیاقت نے یہ FIRs کروائی ہیں، کیونکہ جو الزامات جس سطح کے الزامات لگا رہی ہے ان کے معاملات کا پتہ چلنا بہت ضروری ہے، سچ ہے، جھوٹ ہے، جو بھی ہے، دودھ کا دودھ پانی ہو جائے، پانی کا پانی ہو جائے گا، اگر وہ جھوٹی ہے تو پکڑی جائے گی، اگر وہ سچی ہے، وہ کچھ آڈیو جو ہے اس کے پاس ویڈیو آڈیو نوٹس ہیں، وہ میرے پاس بھی موجود ہیں، مجھے بھی اس نے بھیجے تھے اور وہ تقریباً میڈیا کے لوگوں کو اس نے شیئر کیے ہوئے ہیں۔ بہرحال اس کے پاس ایک رپورٹ تو ہے اور اسلام آباد کے ہسپتال کے اس کو بھی چیک کروایا جا سکتا ہے، یہ نہیں ہے کہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، وہ بھی فورینسک ہو جائے گی۔ یہ بہت اچھا ہوا ہے کہ FIRs ہو گئی ہیں، یہ معاملہ اب قانونی بن گیا، اور قانونی معاملہ جو ہوتا ہے وہ کوئی نہ کوئی اس کا کوئی نہ کوئی سرا ضرور نکلتا ہے۔ اب یہ عامر لیاقت نے سٹیپ لیا، اب اس کے جواب میں ہانیہ کیا کہتی ہے یہ اب ڈیپینڈ کرتا ہے وہ جو ہے اس کے حوالے سے کیا آگے جو لائے عمل ہے وہ اختیار کرتی ہے۔ بہرحال بہت اچھا سٹیپ ہے، میرے خیال سے لینا چاہیے تھا ڈاکٹر صاحب کو، پہلے لینا چاہیے تھا، اگر واقعی ان کے خلاف یہ کمپین کی جا رہی ہے تو میرے خیال سے جو ہے یہ بڑا ضروری تھا، اور اگر ہانیہ کہ ہاں کچھ ہے اور ہانیہ کے پاس بھی اس طرح کے ثبوت ہیں اور وہ کچھ پروو کر سکتی ہے تو میرا خیال یہ بھی بڑا ضروری تھا کہ یہ چیز جو ہے اب کلیئر ہو جانی چاہیے، کیونکہ وہ مسلسل ویڈیوز کر رہی تھی اور ڈاکٹر صاحب کی ظاہری بات ہے لوگوں کے ذہن میں بات تو آئی ہوئی تھی، کیونکہ میں بھی جتنی ویڈیوز کرتا ہوں اس کے نیچے کمنٹس جو ہوتے ہیں لوگ یہی کہتے ہیں کہ جی اگر یہ ہے جھوٹ ہے تو پھر ڈاکٹر صاحب کو اور ڈاکٹر عامر لیاقت کو یہ سارا کچھ کرنا چاہیے تھا اور انہیں کھل کر سامنے آنا چاہیے۔ اب یہ معاملہ کھل کر سامنے آ گیا ہے، امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ اس حوالے سے ضرور جو ہے کوئی نہ کوئی بہتر پیش رفت ہوگی، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ یہ ڈاکٹر صاحب کی طرف سے تھا، ہانیہ کی طرف سے بھی کوئی نہ کوئی اسٹیٹمنٹ اور یہ چیزیں آ جائیں گی، وہ بھی آپ تک ضرور پہنچاؤں گا، کیونکہ میرا کام دونوں طرف کا موقف سامنے رکھنا ہے تو وہ آپ تک پہنچاتا رہوں گا اور ہمیشہ پہنچاتا بھی ہوں۔ انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، کوشش کروں گا کہ میں ہانیہ کا انٹرویو کر لوں ایک دفعہ پھر، اور جتنے سوالات ڈاکٹر صاحب نے اٹھائے ہیں یہ سوالات میں اس کے سامنے رکھوں گا اور اس سے پوچھوں گا کہ تم جو کر رہی ہو اس میں تمہارے پاس آخر کچھ ہے بھی یا ویسے ہی، کیونکہ اب تو باقاعدہ قانونی کارروائی ہوگی تو میرے خیال سے اس حوالے سے مزید بات کی جا سکتی ہے۔ اگلی کسی ویڈیو تک کے لیے اجازت ہے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ پاکستان کا حامی ناصر اور اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نابود کرے، آمین ثم آمین۔ اور آخر میں وہی درخواست کہ اگر آپ نے اب تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں اور کمنٹس میں فیڈ بیک ضرور دیا کریں اور مجھے یہ بھی ضرور بتایا کریں کہ کس طرح کی ویڈیوز مجھے کرنی چاہیے، بڑی رہنمائی ہوتی ہے اور آپ لوگوں کے انٹرسٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے ظاہری بات ہے ہم نے کام کرنا ہوتا ہے۔ انشاءاللہ مزید ویڈیوز بھی ہوں گی، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔